बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 6 अगस्त और मंगल की शाम है और 3-4 बड़ी अच्छी खबरें आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान खान के लिए। और ये तमाम खबरें जो हैं कि ये उनके जो कानूनी मुकदमात हैं उनसे मुतल्लिक हैं। और इसमें 2 बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई हैं। इसमें एक तो 9 मई के तमाम केसेस जो हैं कि उनके हवाले से लाहौर हाई कोर्ट अगले चंद दिनों के अंदर एक बहुत बड़ा फैसला करने जा रही है। और इसके साथ साथ आपको लाहौर और इस्लामाबाद से अच्छी खबरों के अंदर कुछ इस किस्म की खबरें शामिल हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन रहनुमाओं या कारकुनों के खिलाफ जिनके खिलाफ दहशतगर्दी के या मुल्क दुश्मनी के या बड़े संगीन मुकदमात जो कायम किए जा रहे थे, उन मुकदमात के अंदर भी उनकी रहनुमाओं को और मरकजी लीडरशिप के अंदर जो है जमानतें मंजूर हो रही हैं। इसमें अगर आज इस्लामाबाद के अंदर देखें तो आप रऊफ हसन जो मरकजी सेक्रेटरी इतलात है उनकी जमानत मंजूर हुई है। इसके अलावा जो है कि अभी आपको याद होगा कि अदलिया के अंदर दबाव बढ़ाने के हवाले से मुख्तलिफ जो है इक़दामात एग्जेक्टिव की सतह के ऊपर चल रहे थे। इसी सिलसिले में एक 2 साल पुराना मुकदमा जो है उठाया गया था और उसमें जो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शहजाद मलिक साहब जो अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आ चुके हैं, उनकी साहबजादी को ना सिर्फ इन्वॉल्व किया गया बल्कि इस्लामाबाद की कचहरी से उनके वारंट गिरफ्तारी भी जारी करवाए गए थे। वो अदालत में पेश हुई है। उन्होंने अपनी ज़मानत के लिए भी अप्लाई किया और फिर जो तमाम रिकॉर्ड देखा गया अदालत के अंदर, रिकॉर्ड पेश किया गया पिछले 2 साल के अंदर जितना भी रिकॉर्ड है उसमें कहीं भी ज़िमनी में या कहीं भी उनका नाम नहीं था, लेकिन यकायक अचानक उनका नाम भी सामने आ गया। सोशल मीडिया पे उनके हवाले से खबरें भी चलना शुरू हो गई, उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा भी शुरू हो गया और उनकी जो पर्सनल डॉक्यूमेंट्स या इन्फॉर्मेशन थी वो भी लीक हो गई और सोशल मीडिया पे चल रही थी। तो आज अदालत ने भी इस चीज़ को नोट किया कि 2 साल के अंदर ये पुराना केस है और अभी तक कहीं भी इनका नाम शामिल नहीं हुआ, तो फिर अचानक ये सब कुछ कैसे हो गया और उनके फिर वारंट गिरफ्तारी भी हो गया। और अगर उनको मालूम ही नहीं कि वो किसी मुकदमे के अंदर मुलव्वस है या उनका नाम है, तो वो कैसे अदालत के सामने पेश होंगी। और अब जब उनको मालूम पड़ा तो अदालत के सामने पेश हुई तो फिर उनकी ज़मानत जो है कन्फर्म की गई। फिर इसी तरह से 9 मई के हवाले से लाहौर में भी आज इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के अंदर जो PTI के मुख्तलिफ 12 अफराद थे, उसके अंदर कुछ रहनुमा भी थे मरकजी, उनके केसेस थे और वहाँ भी ये चीज़ नोट की गई कि 1.25 साल हो चुका, अभी तक तफ्तीश जारी है। और बड़ी इंटरेस्टिंग वहाँ पे मुकालमा हुआ तफ्तीशी अफसर का, पुलिस का और अदालत का, और उसके अंदर भी जब इस चीज़ को नोट किया गया कि 1.25 साल गुजरने के बाद भी अभी तक जो है कि पुलिस यही कह रही है कि हम सबूत इकट्ठे कर रहे हैं, सबूत जो लिए जा रहे हैं, तफ्तीश जारी है, अभी तक इसलिए चालान नहीं बना, तो इसका मतलब यह है कि सबूत ऐसे है ही नहीं है। और ये जो एक नैरेटिव बनाया गया था कि बड़े ठोस शवाहिद है, ठोस सबूत है हमारे पास और उन की जो है कि कोई नाकाबिल तरदीद सबूत है और इन तमाम लोगों को जो है कड़ी सजाएं दी जाएंगी और इन सबको दहशतगर्द करार दिया गया था। तो इस पे आज कोर्ट ने भी हैरत का भी इजहार किया और फिर वो तमाम के तमाम लोग जो उनकी अबूरी जमानतें थी और उनको जमानतों को कंफर्म कर दिया गया। यही सूरत हाल आपको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी नजर आई। हमने गुज़श्ता रोज़ भी कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस भी इस हैरत का इजहार कर रहे हैं कि 1.25 साल हो चुका है, तफ्तीश मुकम्मल नहीं हुई। एक मुकदमे से एक साहब जो है वो रिहा होते हैं, उनको दूसरे मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया जाता है, उसका रिकॉर्ड सामने आता है, उसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं होती, सिर्फ मैं मासवा इस चीज़ के इल्ज़ाम लगाना, नाम शामिल कर देना, और फिर जब वहाँ से ज़मानत होती है तो उनको फिर तीसरे मुकदमे में, तीसरे से चौथे, और ये एक तवील सिलसिला चल रहा है। तो इस पर भी उन्होंने हैरत का इजहार किया था और चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब जो हैं उन्होंने भी कहा कि ये जो है कि सरासर गलत तरीका है और इसको ख़त्म होना चाहिए। फिर सबसे अहम चीज़ जिसकी बुनियाद के ऊपर ये कहा जा रहा है कि 9 मई का जो बयानिया है वो ना सिर्फ ख़त्म शुद बल्कि दफन शुद होने जा रहा है। उसमें लाहौर हाई कोर्ट में आपको याद होगा चंद दिन पहले एक केस के अंदर इमरान खान का जो रिमांड दिया गया था, गिरफ्तारी हुई थी और फिर रिमांड दिया गया था, उसको ना सिर्फ रिमांड को गैर कानूनी करार दिया गया था बल्कि 9 मई के तमाम मुकदमात में जिस अंदाज के अंदर गिरफ्तारियां की जा रही हैं और रिमांड दिया जा रहा है, उन सारे मुकदमात के ऊपर उस फैसले का असर पड़ेगा। इसीलिए अभी लाहौर हाई कोर्ट में एक और पिटीशन फाइल की गई जिसकी बुनियाद पे ऊपर ये कहा जा रहा है कि अब 9 मई जो है वो ख़त्म शुद भी होगा और दफन शुद भी होगा। और ये जो पिटीशन है इसके अंदर ये कहा गया कि तमाम जो केसेस हैं 9 मई के पंजाब भर के अंदर उनको यकजा किया जाए, नंबर 1, और नंबर 2 इसमें ये इस्तदा की गई कि इन तमाम केसेस से मुतल्लिक जो है कि एक तहकीकाती कमीशन कायम किया जाए ताकि असल हकायक सामने आए। ये नहीं हो सकता कि वाक़यात तो हुए हैं लेकिन इनके अंदर मुलव्वस कौन है, ये इसकी मनसूबा साज कौन है, इनको करने वाले कौन है, एग्जीक्यूट करने वाले कौन है या करवाने वाले कौन है। तो ये अगर तहकीकात हो जाती हैं तो इससे फिर ये होगा कि इन केसेस को जल्द मुकम्मल निपटाने में फ़ायदा होगा, क्योंकि इन केसेस की बुनियाद के ऊपर पिछले 1 साल से जो है कि सियासी
کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، سیاسی ورکروں کو، رہنماؤں کو پکڑا جا رہا ہے، گرفتاریاں کی جا رہی ہیں، ایک سے دوسرے مقدمے، دوسرے سے تیسرے، چوتھے، پانچویں مقدمے میں، اور کئی درجن بھر مقدمات ایک شہر میں ہوتے ہیں، وہاں سے لوگ جو ہے کہ اپنی ضمانتیں کرواتے ہیں، تمام کیسز سے کلیئر ہوتے ہیں تو پھر ان کو دوسرے شہروں میں گھسیٹا جاتا ہے، پھر دوسرے شہروں سے بھی کلیئر ہوتے ہیں تو پھر ان کو دوسرے صوبوں کے اندر بھیج دیا جاتا ہے۔ اور اسی سسٹم میں عالیہ حمزہ کا کیس جو ہے کہ وہ بھی آج آپ کو یاد ہے کہ ان کی ضمانت ہو چکی ہے، لیکن ابھی مچل کے جمع نہیں کروائے جا رہے۔ کس کی وجہ سے؟ کیونکہ جب بھی وکلا ان کے یا عزیز و قارب جو ہے کہ وہ جیل پہنچتے ہیں مچل کے جمع کروانے کے لیے رائے کے لیے، تو وہاں بلوچستان کی پولیس پہنچ چکی ہوتی ہے کہ ان کو گرفتار کر کے لے کے جانا ہے۔ ان کی بھی پٹیشن لاہور ہائی کورٹ کے اندر دائر کی گئی، اور لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ ان کو کسی صوبے کی پولیس کے حوالے نہیں کیا جائے گا، ان کو ہائی کورٹ میں پیش کیا جائے اور تمام ان کا ریکارڈ کیسز کا جو ہے کہ وہ بھی پیش کیا جائے، پھر یہ دیکھا جائے گا۔ کیونکہ اس وقت ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ کے فیصلے موجود ہیں کہ ایک ہی قسم کے وقوعے کے مختلف کیسز نہیں ہو سکتے، مختلف شہروں کے اندر، مختلف صوبوں کے اندر مقدمات نہیں ہو سکتے۔ ارشد شریف کے خلاف ایسے کیسز بنائے گئے تھے، آپ کو یاد ہے، جس کی وجہ سے ان کو پاکستان چھوڑنا پڑا تھا اور پھر وہ شہید بھی ہوئے۔ تو یہ چیز جو آج چیلنج کی گئی، تو اس میں جسٹس شمس محمود مرزا اور جسٹس شہرام سرور، 2 رکنی بینچ تھا یہ، اس پٹیشن کے اوپر اعتراض لگائے گئے تھے۔ تو آج اعتراضات پر سماعت ہوئی، تو وہ اعتراضات وہ مسترد کر دیے گئے اور پٹیشن کو قابل سماعت قرار دیتے ہوئے یہ رجسٹرار کو کہا گیا جی کہ اس کو اب سماعت کے لیے مقرر کیا جائے۔ تو اب اس کے اندر ہونا کیا ہے؟ 3-4 چیزیں بڑی اہم ہیں۔ اب تحقیقات جو ہیں کہ یہ آج بھی نوٹ کیا گیا کہ جی اس پٹیشن میں بھی کہا گیا جی جب بھی کیس پیش ہوتے ہیں اور اس میں ابھی تک تحقیقات مکمل نہیں ہوئی، 1.25 سال ہو چکا ہے، اور تمام کے تمام جو پولیٹیکل نیریٹو بنایا جا رہا ہے وہی بنایا جا رہا ہے۔ آپ کو اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی، آپ کو سیاسی جماعتوں کے اندر بھی، پارلیمان کے اندر بھی آپ دیکھیں تو کہا جاتا ہے جی کہ 9 مئی کو 1.25 سال ہو چکا، لیکن عدالتیں مجرموں کو سزائیں نہیں دے رہی۔ کیونکہ سزائیں اس لیے نہیں دے رہی کہ ابھی تک چلان ہی پیش نہیں ہوئے۔ آپ چلان پیش کریں گے، کیس پیش کریں گے، ثبوت پیش کریں گے، تو ان ثبوتوں کی بنیاد کے اوپر عدالتیں سزائیں دے گی۔ تو ابھی تو تحقیقات، جب بھی کسی کی ضمانت کے لیے درخواست ہوتی ہے تو ریکارڈ لایا نہیں جاتا، کہا جاتا ہے جی کہ سماعت ابھی تفتیش ابھی چل رہی ہے، وہ مکمل نہیں ہوئی تو آئیں گے۔ اور پھر یہ اس میں کہا گیا جی کہ ایک ہی نوعیت کے مقدمات کے لیے جو مختلف شہروں کے اندر یا مختلف صوبوں کے اندر، مختلف تھانوں کے اندر جو مقدمات درج ہوتے ہیں، اس کے حوالے سے عدالت جو ہے وہ گائیڈ لائن مقرر کرے اور کچھ فریم ورک ہے وہ بنایا جائے، تاکہ یہ نہ ہو کہ ایک تھانے سے بندہ جو ہے ایک مقدمے سے ضمانت ہوتی ہے تو دوسرے سے تیسرے۔ اور سلسلے میں کرمنل پروسیجر کوڈ کی 526 سیکشن جو ہے، اس کا ریفرنس دیا گیا کہ عدالت جو ہے ہائی کورٹ اس کے ذریعے جو ہے کہ ان تمام اقدامات کو جو ہے کہ وہ کیا جائے۔ اب 526 کیا ہے؟ یہ کیسز کی منتقلی ہے۔ ہائی کورٹ کے پاس یہ اختیار ہے کہ کسی بھی کیس کو اگر اس کی صاف شفاف تحقیقات نہیں ہو رہی، انکوائری نہیں ہو رہی ہے، عدالت سمجھتی ہے کہ ٹرائل جو ہے کہ وہ آگے نہیں بڑھ رہا اور انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوئے، تو وہ کیس ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ، ایک ڈسٹرکٹ سے دوسری ڈسٹرکٹ، ایک جج سے دوسرے جج کو، یا لوور کورٹ سے جو ہے کہ وہ ہائی کورٹ کے اندر جو ہے کہ منتقل کیا جا سکتا ہے۔ تو اس میں اب یہ ریکویسٹ یہ کی گئی ہے کہ لاہور ہائی کورٹ سے کہ وہ سیکشن 526 کے تحت جو ہے کہ اپنے دائرہ کار کو استعمال کرتے ہوئے کمیشن بھی بنائے اور پھر ان سب کیسز کو یکجا کیا جائے، اور اس کمیشن کی رپورٹ کی روشنی میں پھر جو ہے کہ لاہور ہائی کورٹ ان کی خود یا تو سماعت کر لے، یا پھر کسی بھی سیشن جج کو یا کسی انسداد دہشت گردی کی جو متعلقہ کوئی عدالت ہے اس ایک جگہ کے اوپر یا ہر ڈسٹرکٹ کے اندر ایک جگہ پہ اس کو فکس کر دیا جائے، تاکہ جو ہے کہ معاملات آگے بڑھ سکیں، مقدمات آگے بڑھیں۔ جو حقیقی ملزمان ہیں جنہوں نے یہ جرم سرزد کیا، جنہوں نے توڑ پھوڑ کی، جلاؤ گھراؤ کیا، تو یہ ہونا چاہیے۔ اب یہ سماعت کے لیے یہ قابل سماعت درخواست قرار دے دی گئی ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اس کے اوپر سماعت ہوگی۔ اب 2 رکنی بینچ بھی بن سکتا ہے، 3 رکنی بینچ بھی بن سکتا ہے، اور اس کے اوپر جب فیصلہ آئے گا تو پھر یہ جو پلان بنایا گیا ہے کہ 9 مئی کے ایک مقدمے دوسرے سے تیسرے، ایک ضلع سے دوسرے سے تیسرے ضلع، اور پھر ایک صوبے سے دوسرے صوبے تک لوگوں کو گھمایا جائے، یہ سلسلہ جو ہے کہ بند ہو جائے گا۔ اور تمام چیزیں، اگر کمیشن بن جاتا ہے تو پھر تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا، اگر نہیں بھی بنتا تو ایٹ لیسٹ یہ جو کھینچا تانی اور یہ ایک لا یعنی قسم کا اور نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع کیا تھا، اس سلسلے کو جو ہے کہ ایک بریک لگنے کی امید پیدا ہو گئی ہے۔ اور یہ ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد جو ہے کہ پھر اگر اس کو بریک لگ گئی تو پھر جو اس وقت سیاسی مخالفین کو 9 مئی کے مقدمات کے اندر جو ہے گھسیٹا جا رہا ہے، رگڑا لگایا جا رہا ہے، تو یہ ایک سلسلہ ختم ہو جائے گا، اور اس سے جو ایک خاص طور کے اوپر جو ہے کبھی سیاسی مافیا کہا جاتا ہے، کبھی دہشت گرد کہا جاتا ہے، کبھی شرپسند کہا جاتا ہے، کبھی فتنہ فساد والی جماعت کہا جاتا ہے، یہ میرا خیال ہے کہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے کہ ختم ہوں گی۔ اور اگر عدالت نے اس میں تھوڑا سا ان ڈیپتھ
چلی گئی تو پھر یہ پورا کا پورا جو ہے کہ 9 مئی جو ہے کہ اس کا برڈن جو ہے وہ شفٹ بھی ہو سکتا ہے. اور شفٹ کدھر ہو سکتا ہے؟ جنہوں نے یہ پلان کیا، جنہوں نے ایگزیکیوٹ کیا، جنہوں نے خود بخود راستے دیے لوگوں کو، یا لوگوں کو اس طرف مشتعل ہجوم کو دھکیلا کہ وہ جائیں آگے بڑھیں اور آگ لگائیں اور یہ سب کچھ کریں. تو یہ ایک بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، اور اس کے بڑے دور اثرات بھی جو ہے کہ ہمیں دکھائی دے رہے ہیں. تو لیٹس سی جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. فی الحال اتنا ہی آج تک کے لیے. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.